2007 میں جامع اظہر مصر میں میرا بلاوا آیا، جامع اظہر سے بلاوا آیا 2007 میں، مارچ کا مہینہ تھا شاید یا اپریل کا مہینہ تھا، اور وہاں پر انٹرنیشنل پروگرام تھا، الملتقی العالمی الثانی لخریج الازہر، یہ اس کا عنوان تھا. تمام دنیا سے لوگ آئے تھے. کس موقع پر؟ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر، 11 اور 12 ربیع الاول کو، پورے جامع اظہر کے اندر، پورے مصر کے اندر، پورے قاہرہ کے اندر جگہ جگہ بینر لگے ہوئے تھے، مرحبا مرحبا بمولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جامع اظہر میں، مصر میں. تو عید میلاد النبی یہ عالم اسلام کا تہوار ہے، یہ ساری دنیا کا تہوار ہے، خالی ہندوستان کا نہیں ہے. ابھی میں پڑھ رہا تھا 2 دن پہلے اخبار میں، متحدہ عرب امارات نے اعلان کیا ہے کہ 12 ربیع الاول کو چھٹی ہوگی. کیوں؟ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے عام چھٹی کا اعلان کیا عرب امارات نے. میں ہندوستان کی بات نہیں کر رہا آپ سے. تو یہ عالم اسلام کا تہوار ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. لیکن میں وہی آپ سے کہوں کہ یہ کوئی رسم نہیں ہے، یہ اس کو دل سے لگانے کی ضرورت ہے. آپ پکا عہد کریں، انشاءاللہ آپ کے اوپر اللہ کی مہربانی آئے گی.